السلام علیکم دوستوں، میرا نام ڈاکٹر اسد۔ آج میں آپ کو امرود سے کھانسی کا علاج بتاؤں گا۔ سرد اور خشک موسم میں بلغم اور خشک کھانسی جو ہے نا ایک تکلیف دہ مسئلہ ہے، لیکن لازمی نہیں اس کے لیے آپ کو ڈاکٹر کے پاس جانا پڑے اور ڈھیروں روپے خرچ کر کے میڈیسن کا یوز کرنا پڑے، کیونکہ صرف ایک پھل میں اس کا علاج کافی ہے۔ جی ہاں، وہ پھل ہے امرود۔ اب امرود کا تو ڈیفینیٹلی موسم آ گیا ہے، تو اس موسم میں اگر کھانسی ہو تو امرود کا استعمال کرنا کبھی مت بھولیں۔ کھانسی کے علاج کے لیے امرود بہترین ٹریٹمنٹ ہے، اور یہی وجہ ہے کہ اکثر کھانسی کی شربتوں میں بھی امرود کا استعمال کیا جاتا ہے۔ لیکن اس کا استعمال کس طرح کرنا ہے، آئیے ہم آپ کو بتاتے ہیں۔ کھانسی سے نجات کے لیے امرود استعمال کرنے کا جو طریقہ ہے وہ یہی ہے، کیونکہ امرود جو ہے نا یہ اینٹی آکسیڈنٹ سے بھرپور ہوتا ہے۔ اس میں وائٹامن سی ہوتا ہے، آئرن، پوٹاشیم، الکلائن اور دیگر بہترین غذائی اجزاء پائے جاتے ہیں۔ امرود فائبر سے بھرپور ہوتا ہے۔ امرود میں موجود وائٹامن سی اور آئرن کھانسی ختم کرنے میں بہت اہم رول پلے کرتے ہیں۔ کھانسی چاہے خشک ہو یا بلغم والی کھانسی ہو، دونوں طرح کی کھانسی میں امرود فائدہ مند ہے، لیکن دونوں طرح کی کھانسی کو دور کرنے کے لیے اس کے استعمال کے طریقے الگ الگ ضرور ہیں۔ اگر آپ خشک کھانسی کو دور کرنا چاہتے ہیں تو خشک کھانسی کے لیے امرود کا استعمال اگر کرنا چاہتے ہیں تو خشک کھانسی میں گلا، حلق اور زبان مستقل خشک رہتی ہے۔ ایسے میں بار بار عجیب سی کیفیت ہوتی ہے اور پیاس کی شدت میں بھی اضافہ ہوتا رہتا ہے۔ البتہ بار بار خشک کھانسی کی وجہ سے کھانسنے سے گلے میں خراش بھی آ جاتی ہے۔ ایسے میں امرود دھو کر باریک باریک کاٹ لیں اور اس پر دار چینی پاؤڈر اور شہد ڈال کر مکس کر لیں، اور پھر پانی پی کر یہ امرود کھائیں، اور امرود کھانے کے آدھے گھنٹے کے بعد تک پانی آپ نے نہیں پینا ہے۔ دوسری بات یاد رکھیں، بلغم والی کھانسی کے لیے امرود کا استعمال میں آپ کو بتاتا ہوں۔ بلغم والی کھانسی سے جہاں سینے، پھیپھڑوں اور گلے میں درد ہوتا ہے، وہیں ٹانگوں میں بھی درد ہوتا ہے۔ ایسے میں امرود کا استعمال بے حد فائدہ مند ہے، اور امرود میں موجود آئرن، وائٹامن سی اور خاص طور پر پوٹاشیم بلغم والی کھانسی دور کرنے میں بہت اہم رول پلے کرتی ہے۔ اس کے لیے آپ نے 1 سے 2 امرود دھو کر خشک کر لینے ہیں، پھر اس کو توے پر رکھ کر اتنے بھوننے ہیں کہ اس کا چھلکا جل جائے، پھر اسے گھماتے رہیں، اور اس طرح سب سے اس کا جب چھلکا جل جائے گا اب اسے کاٹ لیں، اس پر کالی مرچ اور کالا نمک چھڑک کر رات سونے سے پہلے کھا لیں، اور امرود سے پانی پی لیں، مگر امرود کھانے کے بعد پانی کا استعمال نہ کریں۔ کھانسی آپ کی دور ہو جائے گی، اور یہ دونوں طریقے خشک اور بلغم والی کھانسی کے ساتھ ساتھ نزلہ زکام دور کرنے کے لیے بھی بہت زیادہ مفید ہے۔ اس ویڈیو کو صدقہ جاریہ سمجھ کے، سردی کا موسم ہے، بہت سارے بزرگ حضرات اس بیماری میں مبتلا ہو جاتے ہیں، تو ان کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں۔ ہو سکتا ہے آپ کے ایک شیئر سے اللہ تعالیٰ کسی کی زندگی میں تبدیلی اور آسانیاں لائے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ آخر میں ایک انفارمیشن آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں۔